प्यारे दोस्तों, औरतें मायके से इन 3 चीज़ों को कभी ना लाए। अगर इन 3 चीज़ों पर औरत हाथ लगा दे तो शौहर फौरन मर जाता है। हमारी माँ बहनों के लिए एक ख़ास वीडियो। प्यारे दोस्तों, आज की ये वीडियो औरतों के लिए बहुत ही ख़ास है। आज की इस वीडियो में हम आपको 3 ऐसी बातें बताने वाले हैं जिनको औरतें कभी भी मायके से अपने ससुराल में लेकर मत जाए। अगर आप इन 3 चीज़ों को मायके से ससुराल लेकर जाओगे तो आपकी और आपके शौहर की ज़िंदगी बर्बाद हो जाएगी और इन 3 चीज़ों की वजह से आपका बसा बसाया घर भी बिखर जाएगा। तो वो 3 चीज़ें ये है। नंबर 1, जादू टोने का सामान। कुछ औरतें ये गलती कर देती है जो अपने शौहर या सास ससुर को अपने काबू में करने के लिए किसी भी हद तक चली जाती है, जादू टोनों वालों के पास जाती है और उनसे इस तरीके का सामान लेकर अपने ससुराल में वापस आ जाती है। लेकिन आप लोग ये नहीं जानते, जब इसका असर उल्टा होता है तो ऐसी औरतों के बसे बसाए घर तबाह बर्बाद हो जाते हैं। शौहर या तो बीमार हो जाता है, सास ससुर या तो बीमार हो जाते हैं, यहाँ तक कि ऐसा भी देखने को मिलता है कि शौहर का इंतकाल तक हो जाता है या वो पूरी तरह से पागल हो जाता है। एक बार एक औरत किसी अल्लाह वाले के पास पहुंची और कहने लगी, ऐ बाबा, आप मुझे कोई ऐसा तावीज़ दे जिससे मेरा शौहर मेरी हर बात माने, मेरा शौहर मेरे ताबे हो जाए। ये सुनकर उस बाबा ने कहा, ये अमल तो सिर्फ और सिर्फ शेर के बाल पर ही कर सकते हैं। यानी शेर का बाल, वो भी शेर की गर्दन का बाल। तो तुम शेर की गर्दन से वो बाल उतार कर लाना, तब ही इसका असर होगा, वरना मैं तुम्हारा अमल नहीं कर पाऊंगा। तो ये सुनकर वो औरत उदास हो गई और अपनी एक सहेली के पास चली गई और सहेली को ये तमाम वाक़या बता दिया। तो उसकी सहेली ने बताया, ये काम मुश्किल है मगर नामुमकिन नहीं है। ऐसा करो, रोज़ाना 5 किलो गोश्त लेकर जंगल में जाया करो और जहाँ शेर आया करते हैं वहाँ डालकर छुप जाया करो। फिर उसके कुछ दिनों के बाद खुद शेर के सामने ही डालना शुरू कर देना। जब वो तुमसे घुल मिल जाए और तुमसे मानूस हो जाए तो तुम आसानी से उसके बाल को उखाड़ लेना। चुनांचे उसके बाद उस औरत ने ऐसा ही किया। 1 महीने तक वो छुपकर शेर को गोश्त डालती रही। जब शेर उसका आदी हो गया तो उसने शेर के आगे जाकर गोश्त डालना शुरू कर दिया। शेर उससे घुल मिल चुका था। फिर एक दिन उस औरत ने आहिस्ता आहिस्ता शेर की गर्दन पर हाथ फेरना शुरू कर दिया और मौका देखकर शेर के बाल को उखाड़ लिया और फिर वो बाल लेकर बाबा के पास पहुंची। कहने लगी कि ऐ बाबा, मैं शेर की गर्दन से बाल को उखाड़ कर ले आई हूँ। बाबा ने हैरान होकर पूछा, कैसे लाई हो? तो उसने सारा वाकया बयान कर दिया। ये सुनकर बाबा कहने लगे, क्या तुम्हारा शौहर शेर से भी ज़्यादा खतरनाक है? तुमने शेर जैसे दरिंदे को तो चंद दिनों में खिदमत करके अपना बना लिया और तुम्हारा शौहर तो आखिर एक इंसान है। उसकी खिदमत करो, फिर देखो वो कैसे तुम्हारा हो जाएगा। इसीलिए अगर तुम्हें किसी की मोहब्बत पानी हो, उसकी खिदमत करो, ना कि जादू टोना। उससे तुम्हारी ज़िंदगी तो बर्बाद होगी और साथ में तुम्हारे शौहर की ज़िंदगी भी बर्बाद हो जाएगी। नंबर 2, गैर मर्द का प्यार। अक्सर ऐसा देखा गया है कि कुछ लड़कियां शादी से पहले किसी गैर मर्द के प्यार में पड़ जाती है और उनके माँ बाप उनकी मर्जी जाने बगैर किसी और के साथ शादी कर देते हैं। लेकिन वो लड़कियां शादी के बाद भी अपनी बातों से बाज नहीं आती। ऐसा करने से उनका घर पूरी तरीके से बर्बाद हो जाता है। अगर आप इस जगह पर खुद को रख कर देखिए, अगर आपका शौहर या फिर आपकी बीवी किसी गैर मर्द या किसी गैर औरत से बात करते हैं तो सोचिए आपके ऊपर क्या गुजरेगी। क्या आप उसको अपने साथ रखोगे? कोई भी नहीं रखेगा। इसीलिए आपको अपनी पुरानी ज़िंदगी भूलकर अपने शौहर के साथ खुश रहना चाहिए। कभी भी किसी गैर मर्द का प्यार लेकर अपने ससुराल में मत जाना। ये नसीहत मर्दों के लिए भी है, वो भी ऐसा हरगिज़ ना करें। कुछ मर्द भी शादी से पहले ऐसा करते हैं और फिर वो शादी के बाद भी उसको जारी रखते हैं। इससे औरतों की ज़िंदगी बर्बाद हो जाती है। इसीलिए इन बातों से भी मर्द भी नसीहत हासिल करे। नंबर 3, ज़्यादा दहेज। कभी भी किसी औरत को ज़्यादा दहेज या ज़्यादा पैसा लेकर मायके से ससुराल नहीं जाना चाहिए, क्योंकि उसके बाद उसके शौहर और ससुराल वाले उसकी दौलत के आदी हो जाते हैं
اور وہ لوگ پھر ہمیشہ اس کو تنگ کرتے رہتے ہیں کہ آج فلاں چیز لے کر آؤ، آج فلاں چیز لے کر آؤ، اور آخرکار نوبت آ ہی جاتی ہے، جو پچھلی 2 نشانیوں میں ہم نے آپ کو بتا دیا۔ اسی لیے آپ ان 3 چیزوں کو ذہن میں رکھیں اور ان 3 چیزوں سے پرہیز کریں، خاص طور پر جادو ٹونوں سے۔ اور جو مرد حضرات ہیں وہ بھی اس ویڈیو سے نصیحت حاصل کریں۔ جب بات جادو ٹونوں کی آ ہی گئی ہے تو ہم آپ کو ایک واقعہ اور بتاتے ہیں۔ ایک عورت جس کی شادی کو تقریباً 2 سال ہو چکے تھے اور ان کا ایک لڑکا بھی تھا، وہ ماں بھی بن چکی تھی۔ اس کا شوہر اس کو شادی کے بعد بے حد پسند کرتا تھا اور بے حد محبت کرتا تھا، اس کی بہت عزت کرتا تھا، اس کا خیال بھی رکھا کرتا تھا۔ پھر جب انہیں ایک بیٹا ہوا تو دونوں بہت خوش تھے اور سب پہلے جیسا اچھا چل رہا تھا، مگر 2 سال کے بعد شوہر اپنے کام میں بہت بزی رہنے لگا اور نہ جانے کیا ہوا کہ اب وہ اپنی بیوی سے باتیں بھی ٹھیک طرح سے نہیں کرتا تھا اور بیٹے سے بھی زیادہ محبت نہیں کرتا تھا، بیوی کا بھی حال چال نہیں پوچھتا تھا۔ چنانچہ اس کی بیوی کو بہت تعجب ہوا تو وہ سوچ میں فکر میں رہنے لگی۔ اس کا شوہر اچانک چھوٹی چھوٹی باتوں پر چڑھنے لگتا تھا، جھگڑنے لگتا تھا۔ پھر اس عورت کو لگنے لگا کہ شاید میرے شوہر کو کسی کی بری نظر لگ گئی ہے، کسی نے کالا جادو کر دیا ہے، تو اس کو ایسے وسوسے آنے لگے۔ چنانچہ وہ بہت پریشان رہنے لگی۔ پھر ایک دن اس نے ایک عالم سے رابطہ کیا۔ اس عالم نے فوراً کہا کہ ہاں، تم پر کالا جادو ہے اور اس کی کاٹ کرنا بہت ضروری ہے۔ تو اس عورت نے عالم سے کہا کہ ٹھیک ہے اور جادو کی کاٹ کر دو۔ اس عالم نے فٹاک سے 10,000 روپے کی ڈیمانڈ کی تو اس عورت نے دے بھی دیے، اور پھر 1 مہینے کے بعد سب ٹھیک ہوا اور اس کا شوہر اچھا رہنے لگا، اس سے پیار سے باتیں کرنے لگا۔ پھر وہ عورت اس عالم کے پاس جا کر شکریہ ادا کرنے جاتی ہے تو عالم نے کہا کہ تمہارے شوہر کا تو جادو کاٹ دیا ہے اور اب تمہیں کیا چاہیے؟ اس عورت نے کہا کہ میرے شوہر کو میرے قابو میں کرنا ہے۔ تو عالم نے کہا کہ ٹھیک ہے، یہ کام تو بہت مشکل ہے مگر ہم کر دیں گے، مگر اس بار رقم تھوڑی زیادہ لگے گی۔ تو اس عالم نے 25,000 کی رقم مانگی تو وہ عورت نے دے دیے۔ 25,000 کی رقم جیسے تیسے جوڑ کر دے دی۔ پھر عمل کیا یا نہیں کیا واللہ عالم، لیکن شوہر کا رویہ تھوڑا بدلتا گیا اور نرم ہو گیا تھا۔ اب وہ بیوی کے لیے آفس کی چھٹی لینے لگا تو اب بیوی بھی خوش تھی اور شوہر بھی خوش تھا۔ 6 مہینے تک تو سب اچھا چلتا رہا۔ پھر اچانک اس عورت کے شوہر کی جاب چلی گئی۔ جب شوہر نے جاب جانے کی وجہ پوچھی تو اسے بتایا گیا کہ تمہاری وجہ سے کمپنی کو نقصان ہو گیا ہے اور تم چھٹیاں بھی بہت لے رہے تھے، اسی لیے تمہیں نکال دیا گیا۔ اس غم میں شوہر نے شراب پینا شروع کر دیا، گھر آ کر جھگڑا کرنا شروع کر دیا، اور شراب بہت بری چیز ہے، نہ ماں میں فرق کرتا ہے انسان اس کو پینے کے بعد، نہ بیٹی میں نہ بہن میں۔ تو یہ شخص شراب پی کر گھر آتا، جھگڑا کرتا، مارنا پیٹنا شروع کر دیا۔ ایسے روزانہ شراب پینے کی عادت نے اس کا جگر خراب کر دیا، اس کا لیور خراب ہو گیا، اب وہ بیمار ہے، بہت خراب حالت ہے۔ تو اس عورت کو لگتا ہے کہ اس جادو کے عمل کی وجہ سے یہ سب ہوا۔ پتہ نہیں وہ عمل کرنے والا بابا روحانی عمل کرتا تھا یا شیطانی عمل، مگر ہمیں اس واقعے سے سبق ضرور حاصل کرنا چاہیے۔ ایک بار اگر آپ ان باباؤں کے چکر میں پڑ گئے تو قسم خدا کی آپ کو حاصل تو کچھ نہیں ہوگا، بلکہ آپ لوگ تباہ و برباد ہو جائیں گے۔ یعنی اینڈ جو ہوگا، آپ کا جو خاتمہ ہوگا، یہ ساری چیزیں جہاں پر جا کر رکے گی، تب آپ کو احساس ہوگا کہ ہم نے جو کیا وہ غلط تھا۔ تو یاد رکھیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے کتنا بہترین دین ہم کو دیا ہے۔ 5 وقت کی نماز دی ہے، بس 5 وقت کی نماز دی ہے، اور دنیا کی سب سے بہترین کتاب دی ہے جس کو قرآن کریم کہتے ہیں۔ ہم ان چیزوں کو چھوڑ کر فضول چیزوں میں اپنا وقت برباد کر دیتے ہیں، اپنا پیسہ ضائع کر دیتے ہیں۔ تو یاد رکھیں، آپ لوگ دین پر قائم رہنا، پھر کوئی بری چیز آپ کے نزدیک بھی نہیں آئے گی۔ تو ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کا یہ ویڈیو، یہ واقعہ، یہ معلومات پسند آئی ہوگی۔ اب آپ کی ذمہ داری ہے، آپ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں میں، رشتہ داروں میں شیئر کریں گے، کیونکہ اچھی بات پھیلانا صدقہ جاریہ ہے۔ تو پیارے دوستو، اگر ابھی تک آپ نے پٹھان وائس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیں، ساتھ میں لگے بیل آئیکن کو بھی ضرور دبا دیں۔ ہم ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔